جتنا بھی شکر ادا کیا جائے تھوڑا ہے،
اس مال کے کائنات کے احسانات اور انعامات بہت زیادہ ہے۔ دعا ہے کہ اللہ کریم ہر حال کے اندر سب و اپنا شکر ادا کر کے توفیق عنایت فرمائے۔ درود و سلام سید کائنات امام الانبیاء احمد مجتبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی واسطے، جنہوں اللہ تعالی نے کائنات کی رشد و ہدایت واسطے منتخب فرمایا اور اس کائنات اندر سب طرفہ اور اعلیٰ مقام عطا کیتا۔ دعا ہے کہ اللہ کریم سن سب نو پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تابعداری اور فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حمد و ثنا اور درود و سلام دے مختصر مگر جامع کلمات ادا کرنے کے بعد قرآن مجید فرقان حمید کا جو مقام عالیشان تلاوت کیتا گیا، جس کا نفسی ترجمہ مالک کی توفیق نال اس احباب نے خدا کرنا نال سماعت کیتا، اللہ رب العالمین دی پاکیزہ کتاب دا 29واں پارہ اور سورہ رکوع، سورت کا نام سورہ المدثر اور سورہ مبارکہ دا دوسرا رکوع۔ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین سب سنوں قرآن مجید سنن دی سمجھن دی اور پھر اس کے مطابق عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ پچھلے جمعے کو یہ مضمون جاری سی، اللہ تعالی نے قرآن مجید کے اس مقام عظیم کے اندر فرمایا لمن شاء منكم ان يتقدم او يتاخر، تھوڑے اندر جو چاہے آگے بڑھے یا پیچھے رہے۔ مطلب یہ ہے لمن شاء منكم ان يتقدم، تھوڑے اندر جو چاہے نیکی دے کمان دے اندر جائز کمان دے اندر آگے بڑھے اور یا آخر یا انہاں تو پیچھے رہ جائے، نیکی دے امور اچھائی دے امور انہاں تو پیچھے رہ جائے۔ لمن شاء منکم ان یتقدم او یتاخر، جو چاہے نیک عمل کر کے اپنی آخرت بہتر کر لے اور جو چاہے نیک عمل کو پیچھے رہ کے اپنی آخرت برباد کر لے۔ کل نفس بما کسبت رہیہا، ہر نفس جو اس نے کمائے جو نے اعمال نے، ہر نفس اپنے اعمال کی وجہ کو انسیا ہوئے، ہر انسان ہر نفس اپنے اعمال کی وجہ کو پریشان ہوئے گا، ہر انسان اپنے کرتوتوں کی وجہ کو اپنے کرموں کی وجہ کو جو اس نے اللہ رسول دے حکم کے خلاف کیتے ہوئے ہوں گے، وہ پریشان
نہیں پسند گئے، انہوں نے پریشانی نہیں ہوئی، اور اس سے اپوزٹ مخالف ہے جس نے بٹھے کام، الٹے کام، غلط کام کیے ہو بس کیا ہوئے، کل نفس بیوہ کا سبق نہیں، ہر نفس اپنے کمہ کی وجہ کو، اپنے اعمال کی وجہ کو، اپنے کرتب اور کرتوتہ کی وجہ کو پھنسے ہوئے گا، الا اصحاب الیمین، مگر دائیں سائیڈ والے، دائیں ہاتھ والے، سیدھے ہاتھ والے، انہوں نے پھنساؤ نہیں ہوئے گا، انہوں نے پریشانی نہیں ہوئے گی، وہ اس پریشانی کو اطمینان اور امن دے دیتا ہے۔ اللہم اجعلنا منہم، اللہ سب انہوں نے اندر شامل ہو۔ حقیقت یہ ہے جو پھنس گیا اس کا پھر چھوٹنا، اس کی پھر رہائی، اس کا پھر چھٹکارا بہت مشکل ہے۔ اللہ کی عدالت کے اندر انصاف ہونا ہے، بے انصافی نہیں ہوتی، کہ کرے کوئی کہ پرے کوئی، ایسا نہیں ہونا، جس نے کرنا ہے اسی نے کرنا، جو تسا بیجنا ہے جو اعمال ہوں گے وہ دی جزا یا سزا دیتی جائے گی، نیک اعمال میں جو اس کی جزا ملے گی، برے اعمال میں جو رب کی سزا ملے گی۔ الا اصحاب الیمین، مگر دائیں ہاتھ والے، دائیں سائیڈ والے، اصحاب یمین کا ذکر، اصحاب یمین دا ذکر اللہ نے قرآن کے اندر کیتا ہے، یہ قیامت والے دن اللہ تعالی نے جب اعمال نامے انسان کی زندگی کا اعمال کا نچوڑ جب انہوں نے دیتا جائے گا، کسی کا اعمال نامہ سیدھے ہاتھ کے اندر پکڑایا جائے گا اور کسی کا اعمال نامہ الٹے ہاتھ کے اندر پکڑایا جائے گا، کسی کا اعمال نامہ سچے ہاتھ اندر ہوئے گا اور کسی کا اعمال نامہ کھبے ہاتھ اندر ہوئے گا۔ بخاری اور مسلم کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم یحب التیمم فی تناولہ و ترجلہ و فی شانہ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیدھی سائڈ، سچی سائڈ پسند کرتے سن۔ قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم یحب التیمم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دائیں سائڈ، سیدھی سائڈ، سچی سائڈ پسند کرتے سن۔ فی تناولہ ہی جوتا پہنن دے اندر، و ترجلہ ہی کنگھی کرن دے اندر، و فی شانہ ہی کلہ ہی باقی معاملات۔ حضرات ایک سبق ہے، اللہ مینوں اور تساں نوں یاد کرن دی توفیق دے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیدھی سائڈ نوں، سچی سائڈ نوں پسند کرتے سن، ترجیح دیندے سن، جوتا پہنن دے اندر جوتی پاؤن ویلے سجا پیر پہلے پہن اور کھبا پیر بعد دے، کنگھی کر، دو چیزاں کا اس حدیث کے اندر ذکر ہے، فی تناولہ ہی و ترجلہ، نبی پاک جوتا پہنن وقت اور کنگھی کرن وقت سچی سائڈ کو ترجیح دے رہے ہیں، یعنی جوتا پہلے سجا پیر اور پھر کھپا پیر، اگر کوئی کھپا پیر پہلے پا لے پھر سجا پا لے جوتا تو اس کا بھی پہنیا جائے گا، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دل محبت کا اظہار جو ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا پیار جو ہے، اس کو محروم رہے، نبی پاک کی سنت نال محبت، رسول اللہ کی سنت نال پیار،
ਇਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਕੀ ਹੈ? ਮਨ ਅਹੱਬਾ ਸੁਨਨਤੀ ਫਕਤ ਅਹੱਬਾ ਦੀ, ਜਿਸਨੇ ਮੇਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕੀਤੀ ਉਸਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕੀਤੀ। ਮਨ ਅਹੱਬਾ ਦੀ, ਜਿਸਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕੀਤੀ, ਕਾਨ ਮਾਇਆ ਫਿਰ ਜੰਨਾ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੰਨਤ ਹੈ। ਸੁਨਨਤ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰ ਚੁੱਕਾ। ਸੁਨਨਤ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਦੀ, ਸੁਨਨਤ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹ ਫਾਇਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸਨੇ ਸੁਨਨਤ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਦੇ ਤਰੀਕੇ, ਅੱਲਾਹ ਸਾਨੂੰ ਨਬੀ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਅਪਣਾਉਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇ। ਮਨ ਅਹੱਬਾ ਸੁਨਨਤੀ, ਜਿਸਨੇ ਮੇਰੀ ਸੁਨਨਤ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਫਕਤ ਅਹੱਬਾ ਨੇ, ਉਸਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ, ਜਿਹਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਕਾਨਾ ਮਾਇਆ ਫਿਲ ਜੰਨਾ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੰਨਤ ਹੈ। ਅਗਰ ਮੁਸਤਫਾ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੰਨਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਖਿਆਲ ਹੈ ਸਾਡੇ ਜਿਤਨੇ ਅਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਔਰ ਫਿਰ ਇਹ ਸਾਰਤ ਹੈ ਕਿ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਮਈਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੰਨਤ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੀ ਮਾਹੀਅਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਜੰਨਤ ਦਾ ਦਾਖਲ ਹੋ ਸਕੇ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਜੋ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਤਰੀਕਿਆਂ ਨਾਲ, ਪੈਗੰਬਰ ਦੀਆਂ ਸੁੰਨਤਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ। ਕਾਨ ਨਬੀ ਸੱਲਾ ਸੱਲਮ ਯੁਹਿੱਬੁ ਤਯੱਮੁਮ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲਾ ਸੱਲਮ ਸੀਧੀ ਸੈਰ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਫਿਰ ਤਨਾਓ ਰਹੀ ਜੂਤਾ ਪਹਿਨਣ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਵਤਨਜੋ ਰਹੀ ਕੰਘੀ ਕਰਨ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਕੰਘੀ ਸਮਝ ਲਓ, ਕੰਘੀ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਕੰਘਾ ਕਹਿ ਲਓ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਹੀ ਦੇ ਦੇਣਾ ਕੰਘੀ ਫੇਰੀ ਦੀ ਅਸਲ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਜਾਂ ਦਾੜੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਰੱਖੀਏ ਤੇ ਦਾੜੀ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਅਗਰ ਖੱਬੀ ਸਾਈਡ ਪਹਿਲੇ ਕੰਘੀ ਫੇਰੇਗਾ ਵਾਲ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਅਗਰ ਸੱਜੀ ਸਾਈਡ ਪਹਿਲੇ ਫੇਰੇਗਾ ਵਾਲ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਸੱਜੀ ਸੈਡ ਇਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਨਾਲ ਅਗਰ ਪਹਿਲੇ ਉਸਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪੈਗੰਬਰ ਦੀ ਹਦੀਸ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਆਹ ਕੰਮ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਪਿਆਰਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਂਝ ਕਰ ਲਵਾਂ, ਟਾਈਮ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕੋ ਜੈਸਾ ਹੈ। ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਨੂੰ ਸੀਧੀ ਸੈਰ ਪਸੰਦ ਸੀ,
جوتا پہنن دے اندر، کنی کرن دے اندر، یا دوسری حدیثاں دے مطابق کپڑے پہنن وقت کمیز پانے پہلے سیدھا بازو، سچی بات پہلے کمیز پا لو، شلوار پانی ہے سچی لات پہلے پا لو، مسجد دے اندر داخل ہونا ہے سجا پیر پہلے، رسول اللہ کی سنت، رات کو آرام کرنے قبلہ رخ ہو کے اے ہاتھ سیدھا اپنے چہرے کے نیچے رکھ کے، اگر اس انداز میں بندہ سوئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی میرا طریقہ اپنا کے اپنی نیند کا آغاز کرتا ہے، پھر جتنے مرضی بڑھتے مارے کروٹ نہ بدلے، رات گزر جائے اور اتنے طریقہ مصطفیٰ اپنایا نہیں، اپنی نیند کا آغاز انہیں الٹی سائڈ پر شروع کیتا ہے، اپنی مرضی پر شروع کیتا ہے، مصطفیٰ علیہ السلام کی سیرت، مصطفیٰ علیہ السلام کی سنت، مصطفیٰ علیہ السلام کا طریقہ اپنایا نہیں، صرف کلمہ پڑھے لا الہ الا اللہ طریقہ نہیں اپنایا، یہ بھی ستا پہ ہے، دوسرا بھی ستا پہ ہے جس نے سنت دے مطابق آواز کیتا ہے وہ بھی خراتے رہ رہے ہیں، جس نے سنت کے خلاف اپنی نیند کا آغاز کیتا ہے وہ بھی خراتے رہ رہے ہیں، اس دن بھی رات گزر گئی، اس دن بھی رات گزر گئی، نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا فجر ہو گئی، اٹھئے نماز پڑھیے اور عشاء کی نماز پڑھ کے سوتے، سنت کے مطابق نیند کا آغاز کیتا ہے، نبی پاک نے فرمایا تو میں سوتے رہنے خراتے لیتے رہنے انہوں نے رات گزر گئی ہے، لیکن جس نے سنت کے مطابق نیند کا آغاز کیتا سی، رسول اللہ نے فرمایا اس کی نیند عبادت کے لیے جائے گی، آرام کیتا ہے اور کوئی کام نہیں کیتا، صرف سون ویلے سیدھا ہاتھ اپنے چہرے کے نیچے رکھ کے کتنا رخ ہو کے انہیں اپنی نیند کا آغاز کیتا ہے، رب کائنات کی قسم ہے میرے اور تمہارے نبی نے فرمایا اس کی نیند عبادت کے لیے جائے گی، اور جس نے سنت کے مطابق آغاز نہیں کیتا وہ دی نیند صرف آرام کی، اتنا فرق مسجد کے اندر اگر کوئی کھپا پیر پہلے داخل کرے وہ بھی داخل ہو گیا، مسجد کے اندر آ گیا اس نے بھی نماز پڑھ لی، اگر کسی نے سجا پیر سنت کا خیال رکھتے ہوئے پہلے داخل کیتا ہے اس نے بھی آیا ہے نماز پڑھ لی ہے، جو داخل دونوں ہوئے نے جس نے سیدھا پیر پہلے داخل کیتا ہے اس نے سنت نال محبت کرن دا ثواب مل گیا، اس کا داخل ہونا نبی پاک کے طریقے کے مطابق ہو گیا، ادخلوا فی السلم کافہ، وہ اسلام کے اندر پورا پورا داخل ہو گیا، دعا کیجئے اللہ سانو اسلام کے اندر پورا پورا داخل ہو کے توفیق، آمین، نفس بما کسبت رہینا، ہر نفس جو اس نے کمایا ہے اپنے اعمال کی وجہ سے پکڑیا ہوئے ہے گھیریا پہ ہے، الا اصحاب الیمین، مگر سیدھے کام کرنے والے سیدھی سیڑ والے جنہوں نے مال نامہ سیدھے ہاتھ کے اندر تھما دیتا جائے گا انہوں نے پکڑ نہیں ہوئے گی، انہوں نے پریشانی نہیں ہوئے، الا اصحاب الیمین کہہ کے اللہ نے خاص کر دیتا ہے انہوں نے، پہلے ساری کائنات کے بارے میں کل نفس بما کسبت رہینا، ساری کائنات اپنے اعمال کی وجہ تو پکڑی جائے گی، پھنس جائے گی، انہوں نے روک لیا جائے گا، گھیر لیا جائے گا،
یقین کیجئے سیدھے ہاتھ کے اندر اگر اولاد لانا اللہ کو مشغول کرنا چاہتے ہو آج تو اپنی نیتیں سیدھیاں کر لو، اپنے رخ سیدھے کر لو، اپنے پروگرام سیدھے کر لو کہ اسی اللہ رسول دے حکم دے مطابق چل رہے، کوئی الٹ کم کوئی پٹھا کم نہیں کرنا، جیسے رسول اللہ نے کیتا ہے اسی اونے کرنا۔ الا صحابہ الیمین سیدھے ہاتھ والے فی جنات یتسالون، اے سیدھے ہاتھ والے جنت دے اندر چلے گئے، جنت دے اندر فی جنات یتسالون عن المجرمین، جنت دے بالا خانے دے اندر جنت دی اوتلیاں منزلاں دے اندر اے چلے گئے نے، اور جہنم دے بڑے انہاں نوں شاید دے نظر آ رہے نے، اللہ دی خام دے قادر ہے۔ فرمایا فی جنات یتسالون، اے جنت دے اندر نے اور سوال پیدا کردے نے کناں کولوں، عن المجرمین گنہگار لوگ والا نہ کو
ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੌਤ ਆ ਗਈ, ਸਾਡੀ ਗਰਦਨ ਮਰੋੜੀ ਗਈ, ਸਾਡਾ ਵਕਤ ਆਖਰੀ ਆ ਗਿਆ, ایک منافق فوت ہو گیا۔
کی نام عبداللہ، یہ باپ کا نام ہے دبئی، فوت ہو گیا کلمہ پڑھتا ہے، ایسی منافع یہ بیٹا، وہ نام بھی عبداللہ، وہ نام کی بیٹے کا نام بھی عبداللہ ہے، باپ کا نام بھی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما دے رہے اللہ نے دو نام بڑے پیارے لگتے ہیں، عبداللہ اور عبدالرحمان، عبداللہ اور عبدالرحمان، یہ دو نام اللہ نے سب کو زیادہ پیارے. بیٹے کا نام عبداللہ، نبی پاک کا سچا صحابی، نبی پاک کا دلوں خدا نے، اور باپ وہ نام بھی عبداللہ ہے، لیکن وہ دل کے اندر نفاق ہے، فوت ہو گیا. بیٹا آیا پریشانی کا عالم، باپ فوت ہو گیا، یا رسول اللہ میرا باپ فوت ہو گیا، پریشان ہے. میں آیا یا رسول اللہ تمہیں پتہ ہے وہ دے امان دے سی نے، تمہیں پتہ ہے تمہیں اللہ نے آگاہ کر دیتا ہے وہ دے بارے کیسا ہو گیا سی جو بھی معاملات نے، لیکن میرا دے باپ سی. یا رسول اللہ میں جانا میرے باپ دا جنازہ بھی تسی پڑھو اور اپنا کرتا لا کے مینو دے دیو تاکہ میں اپنے باپ نو کفن دے اندر پہنا دیو. کتنی بڑی بات ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیاروں میں کرتا دے دیتا جا اپنے باپ دے کفن دے اندر، اے میرا قمیض اے کپڑا شامل کر دے. نبی پاک نے دے دیتا ہے اور پھر جنازے واسطے تیار ہو گئے نے، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگے یا رسول اللہ یہ کیسے کرتے ہیں، تسی انہاں دا نماز پڑھن لگے ہو، جنازہ پڑھن لگے ہو، انہاں دا جنازہ نہیں پڑھنا چاہیے. حضرت عمر نے مشورہ دیتا رہ دیتی ہے، اللہ تعالی نے قرآن نازل کر دیتا ہے، اللہ تعالی نے قرآن نازل کر دیتا ہے استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم سبعین مرتا لن یغفر اللہ لهم. اے میرے پیغمبر استغفار کرو یا نہ کرو، استغفر لهم او لا تستغفر لهم اذا واسطے استغفار کرو یا نہ کرو، ان تستغفر لهم سبعین مرتا. اے میرے نبی اگر تسی 70 بار بھی ایدے واسطے استغفار کرو فلن یغفر اللہ لہ، اللہ نے انہوں بخشنا کوئی نہیں. نبی پاک فرما دے گئے عبداللہ اللہ کا فیصلہ آ گیا، اگر میں ایک بات یقین ہو جاتی کہ 70 مرتبہ تو زیادہ استغفار کرنے تیرے باپ کی بخشش ہو جائے میں تو بھی تیار ہوں، لیکن اے اللہ نے جیسا تلوار کا ایک حکم لگایا ہے اگر اس کو زیادہ بھی میں بخشش کر، اللہ نے بخشنا کوئی نہیں، کیونکہ اللہ فرما دے رہے فما تنفعہم شفاعۃ الشافعین، جنہیں اللہ کی مرضی نہیں، زندگی کے اندر اللہ کا قدر نہیں کیتا، مصطفیٰ کی عزت نہیں کیتی، بے نماز رہے ہیں، قریبا محتاجوں کا خیال نہیں کیتا، اپنے آپ کو اللہ اور رسول نے حکم کے مطابق مثال دیتی ہے. یہ پیر کہڑے ہیں، یہ جڑے ایسا بنائے ہیں، انہاں دا کی حال؟ اور اللہ فرما دے نے فلا تصلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبره. اللہ فرما دے نے اے میرے مصطفیٰ علیہ السلام فلا نماز پڑھنی، فلا تصلی
نماز نہیں سن پڑھتے بابا اللہ کو طریقے کے مطابق پڑھن دی اللہ توفیق عطا فرمائے۔